अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और आज जनाब हमारे पास एक बुके है, 4-5 नहीं लेकिन मेरा ख्याल है कि 6-7 बल्कि 8 खबरें हैं। तो खबरों का जनाब हम सबसे पहले छोटी सी एक हाईलाइट देते हैं हम कि क्या है, किस तरह की खबरें हैं। तो जनाब स्पार्को का एक बड़ा कारनामा है बिल आखिर, उसकी तफासिल भी आपको बताएंगे। और वतन अजीज के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने का दिन 28 मई, और इस हवाले से कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू होगी। और उसके बाद जनाब प्रियंका की फहश वीडियो देखें, अब ये भी लीक, वहाँ भी लीक सिलसिले शुरू हो गए हैं। तो उसके बाद ये है कि कनाडा से एक अच्छी खबर आ गई है बिल आखिर। और जनाब भारत के फौजी अब ज़्यादातर रोबोटिक होंगे, वो रोबोट्स के ज़रिए अब जंग लड़ेगा। तो उसका भी बताएंगे कि क्यों इस तरह का करने को जा रहा है। और शहर बानो नकवी PSO2 मोहसिन नकवी, इस बारे में भी कोई थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे हम। और सऊदी अरब शराब खानों में बियर की बोतलों के ढक्कनों पर कलमा तैयबा, नाउज़ुबिल्लाह। और जनाब आखिर में एक वीडियो आपको दिखाएंगे, एक वीडियो क्लिप है छोटू सा। तो हम स्टार्ट करते हैं जनाब स्पार्को के हवाले से। आपको खबर देते हैं कि उन्होंने जनाब उनकी जो ये एक सैटेलाइट भेज रहे हैं, खलाई एजेंसी आपको पता ही है हमारी जनाब कौमी है, पाकसेट MM1, ये एक इन्होंने खलाई मिशन एक स्टार्ट किया है। किस लिए? कि जो हमारा कम्युनिकेशन के जो ज़राए हैं उनमें बेहतरी लाने के लिए, ब्रॉडबैंड सिस्टम सर्विस जो है, उसके अलावा जो टीवी के नशरियात हैं और मोबाइल सर्विस, अब दूर दराज इलाकों में भी पूरी कवरेज होगी। और ये इन्होंने जुमेरात को जनाब खला में भेजना है अपना सैटेलाइट, और कहते हैं कि ये अगस्त में, इसी साल अगस्त में बाकायदा सर्विसेज फराहम करने लग जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है, मैं समझता हूँ कि चलें कुछ बेहतरी आई। बिल आखिर इन्होंने भी, स्पार्को ने भी कोई मतलब ठीक काम करना शुरू कर दिया जिससे मुल्क को, अवाम को फ़ायदा हो। 26 साल बाद पहली बार मुल्क में 28 मई को जनाब इकाम तातील का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने, उन्होंने कहा कि जनाब ये बड़ा अहम दिन है और इसमें कोई शक नहीं, ये वाकई हमारे दिफा को नाकाबिल तस्खीर जो बनाया है वो इस दिन ने बनाया है। और इसमें क्या था कि बहुत सारे लोगों के जहाँ पे इस तज़ीन गुलिस्तान में उनका खून शामिल है, तो एक साहब ऐसे हैं, एक नाम ऐसे है जिसका नाम सर फहरिस्त है। वो कोई और नहीं, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब हैं, जो कि वो भी वैसे अगर देखा जाए मुतनाज़ शख्सियत रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इस मुल्क अजीज़ में कोई चीज़ अच्छी शुरू हो जाए तो फिर एकदम से धावा बोल देते हैं कुछ दूसरे लोग भी। तो लेकिन बहरहाल उनका नाम इसमें मतलब सर फहरिस्त है कि एक अगर एटमी कुव्वत हम ना होते तो जो बची खची हमारे पास जो हमीयत है, एक हौसला है, शायद हम वो भी हार बैठते। और बाकी आपको पता है साडा हाल कोई नहीं। तो खैर जनाब, इसके बाद आ जाता है जी भारतीय अदाकारा प्रियंका। इनकी जनाब फोश वीडियो मंजर आम पर आ गई है। आप ज़्यादा हैरान ना होइएगा, प्रियंका चोपड़ा नहीं है, ये प्रियंका पंडित हैं, कोई दूसरी अदाकारा हैं। और वैसे हालिया कुछ अरसा पहले एक और भी एक अदाकारा का इसी तरह का ही एक सिलसिला शुरू हुआ था। तो अब ये जो प्रियंका पंडित हैं, ये इनके ज़ाहिरी बात है वहाँ पे फैंस तो होते हैं, लेकिन वही फैंस ने जब इनको देखा नाजेबा हालत में तो एक ट्रोलिंग शुरू हो गई है इनकी। और जनाब ले दे के जनाब हो रहा है सिलसिला। तो बिल आखिर इनको मीडिया पर आना पड़ा और उन्होंने कहा कि देखें मेरी बात सुने, ये मैं हरगिज़ नहीं हूँ, ये मेरी कोई हमशक्ल कोई खातून है, कोई और है, और ये पुरानी वीडियो है, किसी ने इंतकामी कार्रवाई की है और अपनी कोई पुरानी किड निकाल रहा है और इस तरह मेरी वीडियो को उसने मिस यूज़ किया है। बहरहाल अब मान लेते हैं जनाब कि वाकई, क्योंकि डीप फेक और वो मिड जर्नी आजकल जो सिलसिले चले हुए हैं, तो अब किसी का भी कोई सिलसिला इसकी भेंट चढ़ सकता है। और जनाब आपको देते हैं कनाडा से खबर, इंतहाई ज़बरदस्त है उन दोस्तों के लिए जो स्किल्ड हैं, जिनके पास कोई अल्लाह ताला ने उनको कोई हुनर दिया हुआ है। तो जनाब कनाडा ने अब स्किल्ड लेबर के लिए, और स्किल्ड लेबर ही सिर्फ नहीं, जो ठीक ठाक स्किल रखने वाले ऑफिसर्स भी होते हैं, लोग हैं, और उनके लिए जो वीज़े के हसूल की शराइत हैं इंतहाई आसान कर दी। यानी यूं जाहिर हो रहा है, हमने जो इसका प्रीव्यू वो देखा सारा, इसका रिव्यूज़ जो आते हैं मुख्तलिफ अखबारात में, इधर उधर वेबसाइट्स पर,
کہ وہ لگ یہ رہا ہے کہ جی بس آ جاؤ صحیح کسی طریقے نال، کیونکہ وہاں پہ کافی زیادہ اس وقت سکلڈ لوگوں کی کمی ہے. وہاں کا جو صوبہ ہے البرٹا، صرف وہیں پہ ہی، پورے کینیڈا بہت بڑا ملک ہے اس کو چھوڑ دیں، البرٹا میں ہی صرف 42,500 لوگوں کی جناب وہاں پہ اسامیاں انہوں نے پر کرنی ہیں. تو اس کے لیے دوستو، ہمارے پاکستانی بہن بھائی جتنے بھی ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی سکل ہے تو اس کو مزید اس میں نکھار پیدا کریں اور جناب وہاں پہ سفر اختیار کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. ہماری پوری دل سے دعائیں ہیں آپ کے لیے. اور اگلی خبر ہم دیتے ہیں جناب بھارت سے، کہ انہوں نے اب روبوٹس کا سہارا لینا شروع کر دی ہے. وہ ہم نے ایک ذکر کیا تھا ایک روبوٹک خاتون کا، تو وہ اب کہتے ہیں جی نا ٹھیک ہے، خواتین تو چلے ہوں گی دیگر معاملات کے لیے، لیکن یہ ہے کہ ملکی دفاع بھی تو ضروری ہے نا. یہ نہ ہو کہ ہم حوریوں کے چکروں میں پڑ جائیں اور دشمن ہمارے اوپر یلغار کر دیں. تو ہم چونکہ اب لڑنے کے مین ٹو مین تو اس قابل نہیں رہے ہیں، کیونکہ ہمارے مشاغل دیگر قسم کے ہو گئے ہیں. تو کیوں نہ ہم مطلب روبوٹس کا ہی سہارا لے لیں ادھر بھی، چونکہ باقی کاموں میں بھی تو وہ روبوٹس کا سہارا لے رہے ہیں. تو انہوں نے جناب ابھی حالیہ کوئی ایک مشین، دیکھیں یہ مذاق کی بات نہیں ہے بھائی، وہ بہت آگے جا رہے ہیں. وہ ہمارے جو کیمرہ مین ریسرچرز ہیں وہ ہنس رہے ہیں اس بات پہ، تو میرا خیال ہے ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ لمحہ فکریہ ہے کہ انہوں نے کوئی ٹینک نما ایک چیز جناب ایجاد کر لی ہے پچھلے دنوں، جو کہ پیورلی اے آئی بیسڈ ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس میں جناب انہوں نے وہ سارا انکارپوریٹ کی ہے. اور وہ اپنی مرضی سے جناب گولے بھی برسا رہا ہے، جناب فائرنگ بھی کر رہا ہے، ڈس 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 ڈس. تو دیکھیں نا، مطلب وہ اگر اس کو کوئی نشانہ بنتا ہے کسی مسل کا یا کسی راکٹ کا، تو وہ بندہ تو نہیں جائے گا نا، وہ روبوٹ ہی جائے گا. تو اسی طرح ہی انہوں نے نیوی میں بھی کچھ ایسی کچھ چیزیں کو آپ دوست ٹائپ چیزیں بنائی ہیں، جیسے سبمرسیبلز ہوتی ہیں، سب میرینز ہوتی ہیں، کہ وہ ڈیپ واٹرز میں بھی جا سکتی ہیں اور وہ مینڈ نہیں ہوئیں گی، وہ مشین سے ہی چلیں گی. اور جناب یہ دیکھیں نا، مطلب یہ اب سائنس کی ترقی ہے، اور ان کاموں کے لیے انہوں نے اپنا ایک ہیوی بجٹ لگایا ہوا ہے. اگلی خبر ہم دیتے ہیں جناب شہر بانو نقوی وزیر داخلہ کی پرسنل سٹاف آفیسر. اچھرا واقعہ سے شہرت حاصل کرنے والی اے ایس پی خاتون کو محسن نقوی کے پی ایس او تعینات کر دیا گیا. غالباً ان کا وہ آ گیا، نوٹیفیکیشن بھی آ گیا ہے. میں بڑی دیر اس خبر کو سوچتا رہا، دیکھتا رہا کہ کیا ہے، کہ پچھلے 1 سال سے کچھ ایسے مورے، کچھ ایسے نام منظر عام پر آئے ہیں کہ جن کو ملکی جو کہہ لیں نا سیاست اور جناب عمل دخل میں ان کا کافی نام رہا ہے. پورا جناب یہ نام سامنے آتے رہے ہیں، اور ان محترمہ کا بھی نام بہرحال اس میں پیش رہا ہے. اور سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہے وجوہات، لیکن بہرحال نام ہے. ہم جب بھی ٹی وی اٹھایا دیکھا کہ جتنی ہائپ اور جتنی شہرت اس خاتون نے لی ہے، محترمہ سیدہ شہر بانو نقوی ہے، ہاں جی، شہر بانو نقوی صاحبہ، تو ہر خبر کا حصہ بنی ہے. اور جناب چلیں اچھی بات ہے، ٹھیک ہے. اور ان کو جناب اب پی ایس او بھی بنا دی ہے محسن نقوی کا. تو دیکھیں گے اس پہ، ویسے تفصیل سے بات کریں گے کسی نیکسٹ فورم پہ، کیونکہ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہوتا نہیں ہے. ہم نے تبصرہ کوئی ایسا سچ نہیں کرنا، تو آپ تک ایک خبر ہی ہم پہنچانی ہوتی ہے. تو جناب ایک اور خبر ہے ہمارے پاس، لاسٹ کہہ لیں بٹ ناٹ دا لیسٹ. یہ سعودی عربیہ میں کیا ہو رہا ہے؟ آئے دن جناب کیسی بے راہ رویاں ہیں. اب یہ ہم سننے میں آیا کہ وہاں کے شراب خانے چونکہ اب کھل گئے ہیں، نائٹ کلبز جو کھل گئے ہیں، تو شراب خانے تو پہلے ہی کھلتے ہیں، بعد میں نائٹ کلبز کھولے جاتے ہیں. تو وہاں پہ ایک شراب خانے میں جو بیئر کی بوتلوں کے جو ڈھکن ہوتے ہیں، اوپر کیپس ہوتے ہیں، ان کے اوپر کلمہ لکھا ہوا ہے، توبہ نعوذ باللہ. مطلب کلمے لکھے جا رہے ہیں، اور جناب وہ نیم برہنہ کیٹ واکس ہو رہی ہیں ریمپ پر. آئے دن کوئی نہ کوئی عجیب ہے. یہ مطلب آل سعود کو ہو کیا گیا آخر؟ یہی کوئی دوسرے ممالک میں، اسلامی ممالک میں ہوتا تو بیچارے غریب نہ دے رکشے اب تک نظر آتش ہو چکے ہونے تھے، ملکی املاک جناب جلا دی گئی ہونی تھی. ہونے تھے کیوں چوپو؟ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ کیا ہے، مطلب کہ وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک جا رہے ہیں، کیا پہنچ رہے ہیں، اور کیا کرنا ہے انہوں نے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. بہرحال یہ ان کا اپنا کام ہے، ان کا ملک ہے، ہمیں کیا. ہم نے پھر اگین وہی بات ہے کہ ہم نے خبر ہی دینی تھی، تو آپ تک پہنچائی ہے یہ خبر. اس کے علاوہ جناب ہم نے ابھی آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں کہ مطلب ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس ملک عزیز میں ایسے ہی ترقی نہیں ہو گئی. بہت سارے لوگوں نے اس میں اپنا اپنا اوقات اور بساط کے مطابق حصہ ڈالا ہے. ذرا دیکھیے گا، ملاحظہ کیجیے گا. ایک چھوٹا سا کلپ ملا تھا، ہم نے سوچا آپ کی گوش گزار کر دیا جائے.
آپ کا بہت بہت شکریہ.